أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ صدق اللہ العظیم الف لام میم حروف مقطعات ہیں جن کے بارے میں عرض کر چکا ہوں ذلک الکتاب لا ریب فیہ یہ وہ کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں الکتاب اس لیے کہا گیا ہے کہ قرآن مجید کی پیشن گوئیاں اور خوشخبریاں سابقہ کتابوں میں موجود تھیں اور چونکہ اس سورہ مبارکہ میں اصل خطاب کا رخ جو ہے وہ ہے سابقہ امت مسلمہ کی طرف تو ذالک کتاب نہیں کہا گیا ذالک کتاب لا ریب فیہ نہیں ذالک الکتاب یہ وہ کتاب ہے کتاب موعود ہے جس کی پیشن گوئیاں تورات اور انجیل میں موجود تھیں لا ریب فیہ اس میں کوئی شک نہیں حرف اورا ریب نئے تبدیل نئے یہی الفاظ آئے ہیں سورہ سجدہ کے شروع میں بھی الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ رب العالمین لا ریب فیہ من رب العالمین فیہ ہدل للمتقین فیہ دونوں طرف مل سکتا ہے لا ریب فیہ اسے معانقہ کہتے ہیں لا ریب فیہ پڑھیں گے تو ہدن سے شروع کر دیں گے لا ریب پر ختم کر دیں گے تو فیہ ہدن للمتقین یہ دونوں معنی درست ہوں گے ہدن للمتقین یہ ہدایت ہے رہنمائی ہے اہل تقویٰ میں جو بچنا چاہیں تقویٰ کا اصل مفہوم سمجھ لیجئے وقا یقی کسی کو بچانا تقویٰ خود بچنا جن لوگوں کے اندر فطرت سلیمہ ہوتی ہے ان میں اخلاقی حس موجود ہوتی ہے وہ بری چیز سے بچنا چاہتے ہیں بھلی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ ہیں کہ جو گویا کہ اس قرآن کا اصل مخاطب ہے وہی اس سے استفادہ کر سکیں گے الذین یؤمنون بالغیب اب ان کے کچھ اوصاف یہ اصل میں بہت زیادہ واضح ہوتا ہے تاویل خاص کے اعتبار سے کہ دیکھ لو درخت کو اپنے پھل سے پہچانتے ہیں اس قرآن کے پھل موجود ہیں نا یہ ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی کون ہیں یہ جو مہاجرین آئے ہیں چل کر مدینے والوں دیکھو یہ کون ہیں ان کی شخصیتیں کیا ہیں ان کا کردار کیا ہے ان کے اوصاف کیا ہے یہ کس درخت کے پھل ہیں یہ اس بینہ کے پھل ہیں یہ اس ذکرہ کے پھل ہیں بینہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ یہ اس شجرہ مبارکہ کے پھل ہیں دیکھ لو ان کے کیا شب و روز ہیں الذین یؤمنون بالغیب جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں تاویل عام کے اعتبار سے اس کا بہت اہم مفہوم ہوگا جو یہ طے کر لے کہ سوائے مادے کی دنیا کے مجھے اس سے آگے جانا ہی نہیں unless I can verify آپ کو معلوم ہے کہ میٹیریل جو حقائق ہے وہ تو آپ ویریفائی کر سکتے ہیں آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں کان سے سن سکتے ہیں ویریفائیڈ ہیں جو یہ سمجھ لے گا کہ اس کے بیونڈ کچھ نہیں ہے اس کے لیے قرآن میں کوئی ہدایت نہیں ہدایت قرآنی کا نقطہ آغاز یہ ہے کہ انسان یہ سمجھ لے کہ جو اصل حقیقت ہے وہ مستور ہے نگاہوں سے چھپی ہوئی ہے سامنے جو کچھ نظر آ رہا ہے ایک انگلستان کے بہت بڑے فلسفی کی کتاب کا عنوان ہے اپیئرنس اینڈ ریالٹی ریالٹی اینڈ اپیئرنس بریڈلی کی کتاب اپیئرنس جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ حقیقت نہیں ہے حقیقت اس کے پیچھے ہے اور کنفیوشس کا ایک جملہ ہے جو بہت بڑا حکیم اور فلسفی تھا چین کا بہت بڑا حکیم اور فلسفی اور ہو سکتا ہے کہ نبی ہو واللہ عالم ہم کہہ نہیں سکتے اس کی تعلیم بڑی اخلاقی تعلیم ہے اور اس کا جملہ سنیے یہ یومنون بالغیب کی اس سے زیادہ صحیح تشریح ممکن نہیں
There are certain things, there's no real, there's nothing more real than what cannot be seen. And there's nothing more certain than what cannot be heard. वो हकायक जो आंखों से नहीं देखे जा सकते और कानों से नहीं सुने जा सकते, उनसे ज्यादा यकीनी और वाकई हकायक और कोई नहीं. There's nothing more real than what cannot be seen. And there's nothing more certain than what cannot be heard. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, خیر میں, بھلائی میں, نیکی میں, ابنائے نو کی حاجات کو رفع کرنے میں, لوگوں کی تکلیفیں دور کرنے میں, خود اللہ کے لیے, اللہ کی رضا جوئی کے لیے, اللہ کو قرض حسنہ دیتے ہوئے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, اور وہ کہ جو ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو آپ پر نازل کیا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. یہ بہت اہم الفاظ ہیں, اس لیے کہ عام طور پر آج کل ہمارے ہاں یہ خیال پھیلا ہوا ہے کہ یہ تورات اور انجیل کے پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں, کوئی ضرورت نہیں. کوئی ضرورت نہیں کی حد تک تو شاید بات صحیح ہو, لیکن کوئی فائدہ نہیں, یہ بالکل غلط ہے. یہ ابتدا ہے قرآن کی, اور کس قدر اہتمام کے ساتھ کہا جا رہا ہے ایمان صرف قرآن پر نہیں, اس پر بھی کہ جو اس سے پہلے نازل کیا گیا. اور سورہ نساء کی آیت, اور سورہ نساء نازل ہوئی کہیں جا کر سن 6 ہجری میں. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. تو اس سے ایمان جو ہے تورات پر اور انجیل پر اور زبور پر اور صحف ابراہیم پر, اجمالی ایمان کی جو اہمیت ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے. البتہ یہ ہے کہ چونکہ ہم سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ان کتابوں میں تحریف ہو گئی ہے, لہذا ان کتابوں کی کوئی شے قرآن پر حجت نہیں ہوگی. جو چیز قرآن سے ٹکرائے گی ہم اس کو رد کر دیں گے, ان کتابوں کی کسی شے کو دلیل کے طور پر نہیں لائیں گے. لیکن جہاں قرآن مجید کی کسی بات کی نفی نہ ہو رہی ہو, تو بہت سے حقائق ہمیں ان کتابوں ہی سے ملتے ہیں. انبیاء کے مابین جو زمانی ترتیب ہے, کرونولوجیکل آرڈر جو ہے, وہ تو ہمیں تورات سے ملتا ہے, قرآن میں تو نہیں. قرآن میں کبھی حضرت نوح کا ذکر بعد میں ہے, حضرت موسیٰ کا پہلے, وہاں تو کسی اور پہلو سے ترتیب آتی ہے. لیکن وہاں ہمیں تاریخ ملتی ہے, ابراہیم کی, اسحاق کی, یعقوب کی, انبیاء بنی اسرائیل کی, موسیٰ کی, عیسیٰ کی, یہ ساری چیزیں. تو اس کی اہمیت جو ہے اس کو سمجھ لیجئے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون, آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں. نوٹ کرنے والی بات کیا ہے کہ باقی سب چیزوں کے لیے لفظ ایمان آیا, آخرت کے لیے ایقان. کیوں؟ واقعہ یہ ہے کہ انسان کے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ مؤثر شے ایمان بالآخرہ ہے. ایمان بالآخرہ ہے تو عمل سیدھا رہے گا کہ ہاں مجھے جواب دہی کرنی ہے, جانا ہے, اٹھنا ہے, اللہ کے حضور حاضری ہے. اگر یہ یقین ہے تو عمل صحیح ہوگا. اس میں کمی ہو گئی تو توحید جو ہے وہ بھی بس ایک عقیدہ, ایک ڈاگما بن کے رہ جائے گی. ایمان بالرسالت بھی بدعات کو جنم دے گا. عید میلاد نبی منا لیجئے, اور کچھ عشقیہ اشعار کہہ دیجئے, نعتیہ اشعار کہہ دیجئے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, یہ ایمان بالرسالت کے مظہر ہوں گے. عمل انسان کا درست ہوتا ہے آخرت کے یقین کے ساتھ. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, آخرت پر انہی کا یقین ہے, انہی کا یقین ہے. یہ حصر بھی ہے اس اعتبار سے کہ یہودی میں مدعی تھے کہ ہم آخرت پر یقین رکھتے ہیں, یہاں کنٹراسٹ دکھایا جا رہا ہے, آخرت پر یقین رکھنے والے یہ لوگ ہیں, اور تاویل خاص کے اعتبار سے وہ لوگ موجود ہیں تمہاری نگاہوں کے سامنے. 13 برس کی محنت کی کمائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کتاب کی, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اس کا جو نتیجہ ہے وہ تمہارے سامنے. اولئک علی ہدی من ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں.
وہ ابتدائی ہدایت بھی ان کے پاس تھی اور یہ تکمیلی ہدایت بھی، قرآن پر بھی ان کا یقین پورا ہے اور محمد کا اتباع بھی وہ کر رہے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. فلاح کا لفظ بھی قرآن مجید کی بڑی اہم اصطلاح ہے، منزل مراد کو پہنچ جانا، کسی باطنی حقیقت کا آیا ہو جانا. اسی لیے اس پر پھر گفتگو انشاءاللہ ہوگی سورہ مومنون کے شروع میں، لیکن یہ کہ فلاح پانے والے، کامیاب ہونے والے اصل میں یہی لوگ ہیں. تو گویا کہ تاویل خاص میں صحابہ کرام کی طرف اشارہ ہو گیا، تاویل عام میں ہر شخص کو بتا دیا گیا اگر قرآن کی ہدایت سے مستفید ہونا ہے تو یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرو. اب دوسرا گروہ، ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا، اور یہاں مراد کیا ہے؟ جو کفر پر اڑ گئے. اس کو ہم تاویل عام میں نہیں لے سکتے، اس لیے کہ اگر تو ہم اس کو عام میں لے لیں گے تو اس کے معنی تو یہ ہوں گے جس شخص نے کسی وقت کفر کیا اب وہ ہدایت پر آ ہی نہیں سکتا. نہیں، یہ بات نہیں ہے. کوئی کفر میں ہے، وہ غالطے کی بنا پر ہے، عدم توجہی کی بنا پر ہے، حق اس پر واضح نہیں ہوا ہے، اس لیے ہے. تو آپ اسے سمجھائیں گے، انذار و تبشیر سے اسے فائدہ ہو جائے گا، واعظ و نصیحت سے فائدہ ہو جائے گا. ایک وہ ہے کہ جو حق کو سمجھ کر، پہچان کر اور پھر اڑ گئے، ضد کی وجہ سے، ہٹ دھرمی کی وجہ سے، تعصب کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے. ان الذین کفروا، ایسے لوگوں کا معاملہ کیا ہے؟ سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، برابر ہے ان کے لیے، خواہ آپ انہیں سمجھائیں خواہ نہ سمجھائیں، ڈرائیں نہ ڈرائیں، انذار فرمائیں نہ کریں. لا یؤمنون، وہ ایمان لانے والے نہیں. وہی بات جو میں نے کہی تھی کہ سوتے کو جگایا جا سکتا ہے، جاگتے کو کیسے جگائیں؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، ان کے دلوں پر اللہ نے مہر کر دی ہے. کیوں کر دی ہے؟ یہ ابتداء مہر نہیں ہوئی، جب حق کو پہچان کر انہوں نے رد کر دیا اس کی پاداش میں، اس کی سزا کے طور پر. ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی ہے. وعلی سمعہم، اور ان کی سماعت پر بھی. وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں کے سامنے پردہ پڑ چکا ہے. یہ مضمون سورہ یاسین کے شروع میں پھر آئے گا بہت شر و بست کے ساتھ. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے تو اب بہت بڑا عذاب ہے. یہ دوسرا گروہ ہو گیا. ایک رکوع میں دو کو سمیٹ لیا گیا، کل ابھی سات آیتیں ہوئی ہیں. ایک وہ گروہ جس نے قرآن مجید کی دعوت سے صحیح صحیح استفادہ کیا، ان میں طلب ہدایت کا مادہ موجود تھا، ان کی فطرتیں سلیم تھیں، ان کے سامنے دعوت آئی، قبول کی، اور قرآن کے بتائے ہوئے راستے پر چلے. وہ گلے سرسبد ہیں، وہ شجرہ قرآنی کے نہایت مبارک اور مقدس، وہ اس کے پھل ہیں. ایک گروہ وہ ہے جس نے حق کو پہچانا لیکن اس کو رد کر دیا اپنے تعصب یا ہٹ دھرمی کی وجہ سے. ان کا ذکر آ گیا بہت اختصار کے ساتھ، اس لیے کہ ان کا ذکر آپ کو بہت تفصیل سے مکی صورتوں میں ملے گا. اب آیا تیسرا گروہ، وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں. مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، جو کہتے تو یہ ہے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی اور یوم آخر پر بھی، مگر وہ حقیقت میں مومن نہیں ہے. یہاں ایک بات سمجھ لیجئے، اکثر و بیشتر مفسرین نے اس تیسری کیٹیگری کے بارے میں یہی رائے قائم کی ہے کہ یہ منافقین مذکور ہیں یہاں، اگرچہ لفظ منافق یا لفظ نفاق نہیں آیا یہاں. لیکن مولانا میر احسن اصلاحی صاحب نے ایک رائے ظاہر کی ہے جو بڑی قیمتی ہے، وہ یہ کہ یہاں ایک کردار کا نقشہ کھینچ دیا گیا ہے. غور کرنے والے غور کر لیں، دیکھ لیں، جس پر بھی وہ چسپہ ہو جائے. اور بالفعل جب یہ آیات نازل ہو رہی تھیں تو دو طبقات پر یہ کردار نگاری جو ہے، یہ جو شخصیت کا ہیولہ کھینچا جا رہا ہے، وہ دو کے اوپر راست آ رہا تھا. ایک علماء یہود، وہ بھی کہتے تھے کہ ٹھیک ہے محمد جو کہہ رہے ہیں، ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں، آخرت کو بھی مانتے ہیں، اسی لیے یہاں رسالت کا ذکر نہیں ہے. بھئی ہم محمد ہی کو نہیں مانتے نا صلی اللہ علیہ وسلم، باقی اگر 125,000 نبی آئے ہیں تو باقی 125,000 کو تو ہم مانتے ہیں.
एक मोहम्मद को नहीं माना, एक ईसा को नहीं माना, बस। तो हमें भी माना जाना चाहिए कि हम भी मुसलमान हैं। एक ये उनकी राय है, और वाकया ये है कि यहाँ इस तरीके का तस्करा हो रहा है कि जिससे उनका किरदार भी झलक रहा है, रूह सखुन उनकी तरफ जा रहा है। मुझे याद है अपनी 10वीं जमात के ज़माने में दिल्ली में मैंने देखा था कैनॉट सर्कस, वहाँ का एक बड़ी मार्केट होती थी, तो जूते की एक दुकान पे एक बहुत बड़ा जूता लटकाया हुआ था, बहुत बड़ा, और लिखा था फ्री टू होम इट फिट्स, जिसके पाँव में ये ठीक ठीक आ जाए वो ले जाए इसको। तो ये फ्री टू होम इट फिट्स है, एक किरदार है। अब ये किरदार जिसके ऊपर भी फिट बैठ जाए, उनमें यकीनन ज़्यादा तो गलबा यही है जो मुफस्सरीन की राय है, मुनाफिकीन का मामला जो हो रहा है, लेकिन ये किरदार बैन नहीं फिट बैठ रहा है यहूद के उलमा पर। और ये भी नोट कर लीजिए कि जो मदीना मुनव्वरा में निफाक का जो पौधा परवान चढ़ा है, बल्कि पौधा नहीं कहना चाहिए, झाड़ झकाड़ जो परवान चढ़ा है, वो यहूदियों के ज़ेरे असर। जैसे जंगल के अंदर बड़े बड़े दरख्त भी होते हैं और अंदर जो है नीचे झाड़ियाँ भी होती हैं, तो ये निफाक का झाड़ झकाड़ जो है वो यहूदी उलमा का जो पौधा था, और बहुत बड़ा था, उसमें कोई शक नहीं, उसके साय में परवान चढ़ा है। इन दोनों में मानवीय रब्त भी है। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے تو یہ ہے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر، لیکن وہ مومن نہیں ہیں۔ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ کو اور اہل ایمان کو۔ دیکھیں یخادعون جو ہے یہ باب مفعلہ ہے، باب مفعلہ میں کشمکش ہوتی ہے، کشاکش ہوتی ہے، لہذا ترجمہ میں نے کیا کوشش کر رہے ہیں۔ وما یخدعون الا انفسهم، یہ ثلاثی مجرد میں آ گیا، اور نہیں دھوکہ دے رہے مگر صرف اپنے آپ کو، یہ یقینی ہے اپنے آپ کو تو دھوکہ دے رہے ہو، لیکن یہ کہ اللہ اس کے رسول کو اور اللہ اور اہل ایمان کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 142 میں یہ کھل کر منافقین کے بارے میں یہی الفاظ آئے ہیں، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یقیناً منافقین جو ہیں وہ اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے۔ وما یشعرون، انہیں اس کا شعور نہیں ہے۔ یہ بہت اچھی طرح نوٹ کر لیجئے، منافقین کی بھی اکثریت وہ تھی جنہیں اپنے نفاق کا شعور نہیں تھا، وہ اپنے تئیں سمجھتے تھے اپنے آپ کو مسلمان، وہ کہتے تھے یہ بے وقوف لوگ ہیں، محمد رسول اللہ کے بارے میں کہتے تھے یہ خام خواہ جو ہے انہوں نے لڑائی بھڑائی مول لے لی ہے اہل مکہ کے ساتھ، کیا ضرورت ہے، امن کے ساتھ جو ہے بات کرنی چاہیے، وہ سمجھتے تھے کہ ہم خیر خواہ ہیں، ہم بھلی بات کہہ رہے ہیں، یہ بیوقوف لوگ ہیں، دیکھتے نہیں کہ کس سے ٹکرا رہے ہیں، ہاتھ میں اسلحہ نہیں ہے اور لڑائی کے لیے جا رہے ہیں، تو بیوقوف تو یہ ہے، لیکن وہ سمجھتے تھے کہ ہم تو بڑے مخلص ہیں، ہم مسلح ہیں۔ تو ما یشعرون بہت ضروری ہے۔ بعض لوگ منافق ایسے بھی تھے کہ جو اسلام میں داخل ہی ہوتے تھے دھوکہ دینے کی خاطر، اور ان پہ پہلے دن سے واضح ہوتا تھا کہ ہم مسلمان نہیں ہیں، ہم نے اسلام کا لبادہ اوڑھا ہے صرف دھوکے کے لیے۔ اس کا ایک ذکر سورہ آل عمران میں آئے گا۔ لیکن اکثر و بیشتر منافقین دوسری طرح کے تھے، جنہیں اپنے نفاق کا شعور حاصل نہیں تھا۔ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں ایک روگ ہے، بیماری ہے۔ یہ روگ اور بیماری کیا ہے؟ ایک لفظ میں اس کو تعبیر کیا جائے، کردار کی کمزوری، ویکنس آف کریکٹر۔ ایک شخص وہ ہوتا ہے کہ جو سمجھتا ہے یہ حق ہے، ہر سے بعد آباد، اب جو ہو سو ہو، ایک حق کو حق پہچان کر رد کر دیتا ہے وہ کافر ہو گیا، ایک حق کو حق پہچان کر آیا تو صحیح، لیکن ویکنس آف کریکٹر کی وجہ سے قوت ارادی کمزور ہے، آخرت بھی چاہتے ہیں دنیا کو بھی ہاتھ سے دینے کو تیار نہیں، یہاں کا بھی کوئی نقصان نہ ہو اور آخرت کا بھی سارا بھلا ہمیں مل جائے۔ یہ وہ لوگ ہیں در حقیقت کہ اس کو کہا روگ۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ نے ان کے مرض میں اضافہ کر دیا۔ یہ اللہ کی سنت ہے، آپ حق پر چلنا چاہیں حق کا راستہ آپ کے لیے آسان کر دے گا، آپ برائی کی طرف جانا چاہیں بڑی سے بڑی برائی آپ کے لیے ہلکی ہوتی چلی جائے گی،
कोई खास बात ही नहीं, चलो ये भी कर गुजरो, जब ये कर लिया तो ये भी कर गुजरो। और अगर आप बैन बैन लटकना चाहें तो अल्लाह उसी पे छोड़ देता है, ठीक है। आप समझते हैं हम कामयाब हो रहे हैं, हमने मुसलमानों को भी धोखा दे लिया, वो हमें मुसलमान समझते हैं, और यहूदियों को भी धोखा दे लिया, वो समझते हैं कि हम उनके साथी हैं, तो समझा कामयाब हो रहे हैं, हकीकत में कामयाबी नहीं। فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے، عذاب عظیم کا لفظ آیا تھا اوپر کفار کے لیے، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ساتویں آیت ختم ہوئی، اور عذاب علیم کا لفظ آیا یہاں، ان کے لیے دردناک المناک عذاب ہے، بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، بسبب اس جھوٹ کے جو وہ بول رہے تھے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، اور جب ان سے کہا جاتا تھا مت فساد کرو زمین میں، مراد کیا ہے اس سے کہ جب محمد کو مان لیا کہ اللہ کے رسول ہیں، اب ٹھیک ٹھیک پیروی کرو، ان کے پیچھے چلو، ان کا حکم ہے تو جنگ کے لیے نکلو، ان کی طرف سے تقاضا آتا ہے مال پیش کرو، اور اگر تم اس سے کتراتے ہو تو فساد مچا رہے ہیں، جماعتی زندگی کے اندر فتنہ اور فساد پیدا کر رہے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، وہ کہتے تھے نہیں، ہم تو صلح کرانے والے ہیں، اصلاح کرنے والے ہیں، ہم چاہتے ہیں، لڑنا بھیڑنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، ٹکراؤ تصادم یہ کوئی اچھے کام تھوڑا ہی ہے، بس ٹھنڈے ٹھنڈے دعوت دیتے رہو، جو چاہے قبول کر لے، جو چاہے رد کر دے، خام خواہ یہ ٹکرانا اور یہ جنگ کرنا اور اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے یہ قربانی دو اور یہ مصیبت جھیلو اور یہ مشقت برداشت کرو اور یہ چیز چھوڑو اور یہ ترک کرو، یہ کاہے کے لیے؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ، آگاہ ہو جاؤ کہ وہی ہیں مفسد، فساد پھیلانے والے، اس لیے کہ محمد رسول اللہ کی دعوت ہے زمین میں اصلاح کے لیے، اس اصلاح کے لیے کچھ آپریشن کرنا پڑے گا، مریض اس درجے کو پہنچ چکا ہے کہ آپریشن کے بغیر اس کی شفا نہیں ہوگی، اب اگر تم اس کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہو تو در حقیقت تم فساد مچا رہے ہو لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں۔ الا انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون، پھر دیکھیے نوٹ کیجئے، شعور نہیں ہے، شعوری نفاق اور شے ہے، غیر شعوری نفاق ہے جس کا یہ سارا تذکرہ ہو رہا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے، آخر دیکھو دوسرے یہ اہل ایمان ہیں، جب بلاوا آتا ہے فوراً لبیک حاضر ہوتے، جو بھی ہو ہو، یہ تم جو ہے آخر تم نے اور روش اختیار کی۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم ایمان لائے جیسے یہ بے وقوف لوگ ایمان لائے، انہیں تو اپنے نفع کی فکر، نہ نقصان کی فکر، نہ خطرات کا کوئی خیال، نہ اندیشوں کا کوئی گمان، جان جائے، مال جائے، اولاد کو چھوڑ دے، گھر بار چھوڑ کے آ گئے ہیں، ان سے بڑے بے وقوف کون ہوں گے؟ بال بچے چھوڑ آئے ہیں کفار مکہ کے رحم و کرم پر، سرداران قریش جو چاہے ان کے ساتھ کریں، تو یہ تو بے وقوف لوگ ہیں۔ آج کل آپ کہتے ہیں ایسے ہی لوگوں کو فینیٹکس ہیں، یہ فینیٹکس ہیں، دیکھ بھال کر چلنا چاہیے، دائیں بائیں دیکھ کر چلنا چاہیے، نفع نقصان کا خیال کر کے چلنا چاہیے، چاہے حق ہے ٹھیک ہے لیکن بہرحال اپنی مصلحتوں کو بھی اور اپنے اہل و عیال کی مصلحتوں کو بھی دیکھنا چاہیے، یہ لوگ تو معلوم ہوتا ہے کہ بالکل دیوانے ہو گئے، فینیٹکس ہو گئے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ، آگاہ ہو جاؤ کہ وہی بے وقوف ہیں لیکن انہیں علم نہیں ہے، وہ صادق الایمان جو ایمان کی ہر تقاضے کو پورا کرنے کے لیے ہر وقت حاضر ہیں، ان سے بڑا عقل مند کوئی نہیں، ان سے بڑا سمجھدار کوئی نہیں، انہوں نے یہ جان لیا ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی، یہ نہیں ہے، یہ تو عارضی ہے، کل نہیں آج ختم ہو جائے، آج نہیں ابھی ختم ہو جائے، کیا فرق پڑے گا، جانا تو ہے، اب نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، جانا تو ہے، تو عقل تو ان کے اندر ہے۔
الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا, اور جب یہ ملتے ہیں ان سے جو اہل ایمان ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان رکھتے ہیں. اب یہ ان دونوں پر آئے گا, عام جو یہودی تھے وہ بھی کہتے تھے کہ ہم بھی تو آخر اللہ کو مانتے ہیں, آخرت کو مانتے ہیں, اور منافق تو تھے ہی جو رسول کو بھی مانتے تھے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, اور جب یہ اپنے شیطانوں کے پاس خلوت میں ہوتے ہیں, اور یہاں شیاطین سے مراد ہیں اہل کتاب یہود کے علماء, ان کے سردار, یا عبداللہ ابن ابی جو منافقین مدینہ کا سردار تھا. اگر وہ کبھی ملامت کرتا تھا, دیکھو تم تو معلوم ہوتا ہے بالکل مسلمانوں میں شامل ہی ہو گئے پوری طرح سے, تمہیں کیا ہو گیا, تم ہر بات مان رہے ہو. اب انہیں یہ کچھ نہ کچھ اپنی وفاداری کا یقین دلانے کے لیے کہنا پڑتا تھا, نہیں نہیں ہم انہیں بیوقوف بنا رہے ہیں, ہم ان سے ذرا تمسخر کر رہے ہیں, ہم ہیں آپ کے ساتھ ہی, آپ فکر نہ کریں. اسی لیے یہ دو موہ ہونا, نفق کہتے ہیں سرنگ کو جس کے دو دروازے ہوتے ہیں, باقی زیر زمین ہے. نافقہ گوہ کا بل ہے کہ دو دروازے رکھتا ہے, دو اس کے منہ رکھتا ہے کہ ادھر سے اگر کتا داخل ہو جائے شکار کے لیے تو ادھر سے نکل بھاگے, ادھر سے آئے تو ادھر سے نکل بھاگے. تو دو موہ انسان, یہ در حقیقت جس کو پھر سورہ نساء میں کہا گیا لا الہ الا ولا الہ الا, نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے, مذبذبین بین ذالک, اس کے درمیان مذبذب ہو کر رہ گئے. یہ شیطان کا لفظ یہاں سمجھ لیجئے, اس کے دو رائے ہیں کہ یہ شتنہ سے بنا ہے یا شات سے بنا ہے, شین الف توئے یا شین تو نون. شتنہ کے معنی تباہ ادا, کوئی بہت دور ہو گیا, دور ہو گیا. شیطان سے مراد جو اللہ کی رحمت سے بہت دور ہو گیا. اور شاتا یا شیتو کے معنی ہے احترق غضباً وحسداً, کوئی شخص غصے اور حسد کے اندر جل رہا ہو وہ شاتا یا شیتو ہے. اس سے فعلان کے وزن پر, رحمان کے وزن پر, غضبان کے وزن پر شیطان, یعنی وہ کہ جو حسد اور غضب کی آگ میں جل رہا ہے. تو یہ ایک تو شیطان وہ ہے جو جنات میں سے ہے, جس کا نام عزازیل تھا پہلے, اب ہم اسے ابلیس کے نام سے جانتے ہیں, وہ ایک شیطان ہے, جنی ہے. پھر یہ کہ جو بھی اس کے پیروکار ہیں دنیا میں, انسانوں میں سے ہوں یا جنات میں سے ہوں, وہ بھی شیاطین ہیں. اسی طرح اہل کفر, اہل زیغ کے جو بڑے بڑے سردار ہوتے ہیں, ان کو بھی شیطان سے تعبیر کیا گیا. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, اور جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں, علیحدگی میں ہوتے ہیں اپنے شیاطین کے پاس, سرداروں کے پاس, کہتے ہیں ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, انما نحن مستہزئون, یہ تو ہم ان مسلمانوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, ان سے استہزاء کر رہے ہیں, تمسخر کر رہے ہیں, ہم تمسخر میں کہہ دیتے ہیں کہ ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں, آمنا. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, حقیقت کیا ہے کہ اللہ ان کا مذاق اڑا رہا ہے اور ان کو ڈھیل دے رہا ہے کہ وہ اپنے عقل کے اندھے پن میں بڑھتے چلے جائیں. اللہ تعالیٰ جیسا میں نے عرض کیا رسی دراز کرتا ہے, کوئی شخص غلط راستے پر جا رہا ہے, جاؤ بھائی, فوراً تو نہیں پکڑتا, اگر فوراً پکڑ لے تو سیدھا ہو جائے گا, چلتے جائے, جہاں جانا چاہتے ہو جاؤ. تو ان کو بھی رسی دراز کر رہا ہے اللہ, لیکن یہ کہ اللہ یستہزئ بہم, یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کا مذاق اڑا رہے ہیں, اصل میں مذاق ان کا اڑ رہا ہے اللہ کے نزدیک. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, اب یہاں ذرا نوٹ کر لیجئے, یہ دو لفظ آئیں گے, عین میم اور ہا, ام ہے کے ساتھ, ایک ہے عین میم اور یا, ام یا. تو عین اور میم تو مشترک ہے, ہے یا یا آخر میں فرق ہوگا, عین میم اور ہا ہوگا اس کے معنی عقل کا اندھا, دل کا اندھا, آنکھیں تو ہیں لیکن دل کا اندھا ہے, عقل کا اندھا ہے, اور عین میم یا جو آنکھوں کا اندھا ہو, عمیون اندھے, آما اندھا. تو یہاں فرمایا انا معاکم انما نحن مستہزئون, اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اللہ ان کو اس جو ان کی عقل کے اندھے پن میں جو یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اللہ بھی ان کی رسی دراز کر رہا ہے تاکہ یہ جہاں تک جانا چاہتے ہیں چلے جائیں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہدایت کے عوض گمراہی خرید لی ہے. دیکھیے بڑا پیارا انداز ہے یہ, ایک شخص کے سامنے دونوں آپشنز تھے, ایک نے گمراہی کو چھوڑا ہدایت لے لی,
चाहे कीमत देनी पड़ी, तकलीफें उठानी पड़ी, आजमाइशों में से गुजरना पड़ा, कुर्बानियां देनी पड़ी, हिदायत ली। और एक शख्स ने हिदायत देकर गुमराही ले ली, आसानी तो हो गई, फौरी तकलीफ से तो बच गए, ला इलाहा उलाए वला इलाहा उलाए दोनों तरफ से अपने आप को बचा लिया। लेकिन हकीकत में सबसे ज्यादा घाटे का सौदा यही है, उलाए कल नजीन अश्तरबु दलालत बिल होना, हिदायत देकर और जलालत खरीद ली है, फमा रबे हक तिजारत हो तो उनकी तिजारत उनके हक में हरगिज मुफीद नहीं हुई। अब यहां भी देखिए, रा बा और हे हा रब हा, इसके मानी नफा, सही नफा, जायज नफा। रा बा और वा रिबा वसूद, वो भी इजाफा है, वो भी बढ़ोतरी है, लेकिन वो हराम है। एक है तिजारत के अंदर जो नफा हो जाए वो रिब है, रा बा और हा ये नफा है जो जायज नफा है। रा बा और वा रिबा ये क्या है, ये सूद है, ये हराम है। रा और बा मुश्तरक है, आगे हा आगे और मा इसका फर्क है। फमा रबह तिजारत हम वमा कानू मुहतदीन, इनकी तिजारत इनके हक में हरगिज मुफीद नहीं हुई और नहीं है अब ये हिदायत पाने वाले। मसलुहुम, अब यहां दो तमसीलें आ रही हैं बड़ी प्यारी। पहली तमसील है कुफार के बारे में, दूसरी तमसील है ये बैन बैन वाले लोगों के बारे में। पहलों के लिए क्या तमसील है, मसलहुम का मसल लज़िस्तौकदा नारा, उनकी मिसाल उस शख्स की सी है जिसने आग रोशन की। एक नक्शा खींचा जा रहा है, अंधेरी शब है, जुदा अपने काफले से है तू, तेरे लिए है मेरा शोला नवाकिंदील। अंधेरी शब है, काफला भटक रहा है, कुछ लोग बड़ी हिम्मत करते हैं, अंधेरे में भी इधर उधर से लकड़ियाँ जमा करते हैं और आग रोशन कर देते हैं। लेकिन ऐन उस वक्त जब आग रोशन होती है, कुछ लोगों की बिनाई सलब हो जाती है। पहले वो अंधेरे में इसलिए थे कि रोशनी नहीं थी, अब वो अंधेरे के अंधेरे में रह गए कि रोशनी तो खारिज में आ गई, अपनी अंदर की रोशनी गुल हो गई, बसारत सलब हो गई। ये मिसाल है उन कुफार की कि हुजूर की आमद से पहले सब भटक रहे थे, कोई हकीकत वाजे नहीं थी, काफला इंसानियत भटक रहा था अंधेरी शब में। मोहम्मद रसूलुल्लाह आए, उन्होंने आग रोशन कर दी, अब रास्ता खुल गया, हिदायत वाज़े हो गई। लेकिन कुछ जिद या तासुब या तकब्बुर या हसद की बुनियाद पर कुछ लोगों की अंदर की बिनाई जाहिल हो गई, तो वो तो वैसे के वैसे भटक रहे हैं, जैसे पहले अंधेरे में थे वैसे ही अब अंधेरे में है। रोशनी में आने वाले तो वो हैं, देख लो जिनका जिक्र सबसे पहले हुआ है। मसलहुम का मसल लज़ इस्तौक़दा नारा, उस शख्स की सी है कि जिसने आग रोशन की। फलम्मा अदात माहौलहू, जब उस आग ने अपने माहौल को गिरदा गिर्द को रोशन कर दिया, ज़हब अल्लाहु बिनूरहिम, अल्लाह उनकी नूर बसारत को ले गया, सल्ब कर लिया अल्लाह ने। व तरकहुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून, और छोड़ दिया उन्हें इन अंधेरों के अंदर के वो कुछ नहीं देखते। सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, असम कहते हैं बहरे को, सुम जमा है उसकी सुमुन, अब कमो कहते हैं गूंगे को, बुकमुन उसकी जमा है, आमा कहते हैं अंधे को, उमयुन उसकी जमा है। ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, फहुम ला यरजिऊन, अब ये लौटने वाले नहीं। ये कौन है, अबू जहल है, अबू लहब है, वलीद बिन मुगीरा है, उकबा इब्न अबी वाइद है, ये सब के सब अभी जिंदा है जब ये आयात नाजिल हो रही है। अभी तो गज़वा बद्र होगा सन 2 हिजरी में, और इसमें ये सब जो है वासिले जहन्नम होंगे, अभी तक तो है ना। ये लोग हो गए इसकी मिसाल। मसलहुम कमसल लज़ इस्तौक़दा नारा फलम्मा अदात मा हौलहू ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून सुम्मुम बुक्मुम उम्युन फहुम ला यरजिऊन। अब दूसरी मिसाल, औ कसय्यिबिन मिनस समा, या बड़ी जोर की बारिश बरस रही है आसमान से, फी है ज़ुलुमातुन, उसमें अंधेरे भी हैं, व रादुन और गरज है, व बरकुन और बिजली चमक रही है, यजअलून असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिन सवायक हज़रल मौत,
कुछ लोग हैं कि जो अपनी उंगलियां अपने कानों के अंदर ठूसे हुए हैं कि वो जो कड़क है उससे उनकी जाने ना निकल जाए, मौत ना आ जाए। कड़का ऐसा है कि उस कड़के से बचने के लिए अपनी उंगलियां अपने कानों में ठूस रखी है। हज़र अल मौत, मौत के खौफ से। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, अल्लाह ऐसे काफिरों का इहाता किए हुए है, बचकर कहां जाएंगे। यकादुल बर्क यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उनकी निगाहों को ले जाए, उनकी बिनाई को सलब कर ले। कुल्लमा अदा लहुम, लेकिन होता क्या है, जब जरा रोशनी हुई तो चल लिए। मशाफी, बिजली चमकी, कुछ नजर आ गया दाएं बाएं तो कुछ थोड़ा सा चल लिए। वैसा अज़लमा अलैहिम, और जब तारीकी उन पर तारी हो गई, कामू, खड़े के खड़े रह गए। ये नक्शा है उनका कि एक तरफ बारिश हो रही है, कुरान मजीद है, आसमान से नाजिल हो रहा है, ये माम मुबारका है, ये किताब मुबारकुन है, लेकिन ये कि इसके साथ कड़के हैं, गरज है, कुफर से मुकाबला है, कुफर की तरफ से धमकियां हैं, अंदेशे हैं, खतरात हैं, इम्तहानात हैं, आजमाइशें हैं। ज़रा कहीं हालात कुछ बेहतर हुए, कुछ जिसे ब्रीदिंग स्पेस कहते हैं मिली, तो थोड़ा सा चल लिए। हम भी मुसलमान हैं, कोई ख़ास मौका नहीं है, किसी जंग के लिए बुलाया नहीं जा रहा है, तो बढ़ चढ़ के बातें कर रहे हैं, अपने ईमान का इजहार भी कर रहे हैं। जैसे ही कोई आजमाइश आई, कामो, छिटक कर खड़े के खड़े रह गए। वलौ शा अल्लाहु लज़हबा बिसमइहिम व अबसारिहिम, अल्लाह चाहता तो इनकी समाअत और बसारत को भी सल्ब कर लेता, लेकिन अल्लाह का कानून यही है, जो जहां रहना चाहे, उसने आज़ादी इरादा दी है इंसान को। तुम अगर मोमिन सादिक बनकर रहना चाहते हो, उसको आसान कर देगा तुम्हारे लिए। तुमने अपने तासुब की वजह से, अपने तकबर की वजह से कुहर का रास्ता इख्तियार किया, अल्लाह उसी को खोल देगा। तुम बीच में लटकना चाहते हो, लटकते रहो, अल्लाह ताला जो है जबरन किसी को ना हक पे लाएगा, ना जबरन किसी को बातिल पर लेकर जाएगा। इसलिए कि जबर अगर हो तो फिर इम्तिहान का मामला खत्म, फिर जजा और सजा बेकार है, गैर मंतकी है, गैर माकूल है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। ये दो रुकू इस एतबार से कि इंसानी शख्सियतों का समझना, और जैसा कि मैंने अर्ज किया, तावील आम जहन में रखिए, जब भी कभी कोई दावत हक उठेगी, अगर वो वाकईतन कुल के कुल हक की दावत है और उसमें इनकलाबी रंग है कि बातिल से पंजा आजमाई करनी है, बातिल को नीचा दिखाना है, हक का गलबा करना है, तो ये तीन किस्म के अफराद लाजमन हमेशा वजूद में आ जाए। इनको पहचानना, इनके किरदार की जो असल, जो उसके पीछे पस मंजर है, उसको जानना बहुत जरूरी है। अब जो तीसरा रुकू आ रहा है सूरह बकरा का, इसमें कुरान की दावत का खुलासा है। कुरान क्या मानने की दावत देता है, उसकी पुकार क्या है। जैसा कि मैं अर्ज कर चुका हूं, दो तिहाई कुरान पहले नाजिल हो चुका है, पस मंजर में है। हमारे लिए इस तरतीब मुसफ के एतबार से वो कुरान बाद में आएगा, तरतीब नजूली के एतबार से वो पस मंजर में मौजूद है, लेकिन चूंकि यहां पर मुसफ के अंदर यहां से आगाज किया जा रहा है, लिहाजा उसका खुलासा जो है लुब लुबाब ये एक रुकू में, और कुरान के फलसफे का और उसके बाद नहायत ही अहम जो मौजूआत हैं और मसाइल हैं, उनका जिक्र फिर चौथे रुकू में। अभी हम तीसरा रुकू पढ़ रहे हैं। या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ऐ लोगो, बंदगी इख्तियार करो अपने उस रब की, अपने उस मालिक की जिसने तुम्हें पैदा किया, और न सिर्फ तुमको पैदा किया, तुमसे पहले जितने लोग गुजरे उन्हें भी पैदा किया, ताकि तुम बच सको। यह कुरान की दावत का खुलासा है, और यह नोट कर लीजिए, यह तमाम अंबिया और रसूल की दावत यही थी। हम जब पढ़ेंगे सूरह आराफ पढ़ेंगे, सूरह शुआरा पढ़ेंगे, एक एक का नाम लेकर, अनेबुदुल्लाह वातियून, हर रसूल की दावत यह थी, अल्लाह की बंदगी करो, मेरी इताअत करो। या कौम इबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरुह,
اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو، تمہارا کوئی الہ اور معبود اس کے سوا نہیں ہے۔ پھر از روح قرآن یہی عبادت رب انسان کی تخلیق کی غایت ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی صرف اس لیے کیا ہے کہ ہماری بندگی کریں۔ لیکن یہاں ایک فرق بہت بڑا ہے، تمام رسولوں کی دعوت یہی ہے، محمد رسول اللہ کی بھی یہی ہے، لیکن بڑا فرق کیا ہے؟ باقی تمام رسولوں کی دعوت آپ کو ملے گی، یا قوم، اے میری قوم کے لوگوں، یہاں ہے یا ایھا الناس، اے بنی آدم، اے بنی نوع انسان۔ معلوم ہوا کہ تمام رسول حضور سے پہلے صرف اپنی اپنی قوموں کی طرف آئے ہیں، پہلے اور آخری اور کامل رسول ہیں اللہ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی دعوت آفاقی ہے۔ یا ایھا الناس، یا قوم نہیں، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم۔ اس میں دلیل بھی آ گئی کہ عام طور پر لوگ جو ہیں غلط راستے پر اس دلیل سے جمے رہتے ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد کا راستہ یہی تھا، تو بھائی جیسے تم مخلوق ہو ایسے ہی وہ بھی تو مخلوق تھے، جیسے تم خطا کر سکتے ہو وہ بھی تو خطا کر سکتے تھے، لہذا یہ نہ دیکھو کہ آباء و اجداد کا راستہ کیا تھا، دیکھو یہ کہ حق کیا ہے۔ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ جاؤ، دنیا میں افراط و تفریط کے دھکوں سے بچ جاؤ گے، آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ گے۔ ان دونوں سے اگر بچنا ہے تو اللہ کی بندگی کی روش اختیار کرو۔ اچھا، کس رب کی؟ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنا دیا اور آسمان کو چھت بنا دیا، وانزل من السماء ماء، اور آسمان سے پانی برسایا، فاخرج به من الثمرات رزقا لکم، اور پھر اس پانی کے ذریعے سے زمین سے میووں کی شکل میں، پیداوار کی شکل میں تمہارے لیے رزق اگایا۔ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، تو ہرگز نہ اللہ کا مد مقابل کسی کو ٹھہراؤ جانتے بوجھتے۔ وانتم تعلمون کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ تم بھی مانتے ہو کہ اس کائنات کا خالق اللہ کے سوا کوئی نہیں، اہل عرب بھی مانتے تھے، جو ان کے دیوی دیوتا تھے وہ سمجھتے تھے کہ یہ اللہ کے اوتار ہیں، یا اللہ کے ہاں بہت یہ پسندیدہ ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اس کے اولیاء ہیں، اس کی بیٹیاں ہیں، لہذا یہ شفاعت کریں گے تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ورنہ خالق وہ مانتے تھے، اللہ ایک ہی ہے۔ جب تم یہ مانتے ہو کائنات کا خالق ایک، مدبر ایک، تو اب کسی کو اس کا مد مقابل نہ بناؤ۔ انداد ند کی جمع ہے، لا ضد لہ ولا ند لہ، اللہ کا کوئی مد مقابل نہیں۔ اس میں یہاں تک بات ہے کہ حضور اس درجے، اس توحید کی باریکیوں تک پہنچا کر گئے ہیں اس امت کو کہ کسی صحابی نے ایسے ہی کہہ دیا، ما شاء اللہ وما شئت، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں۔ حضور نے فوراً ٹوک دیا، اجالتنی للہ ندن، کیا تو نے مجھے اللہ کا مد مقابل بنا دیا ہے؟ اس کائنات میں مشیت صرف ایک کی چلتی ہے، کسی اور کی مشیت اس کی مشیت کے تابع پوری ہو جائے ہو جائے، لیکن مشیت مطلقہ صرف اس کی ہے۔ یہاں تک کہ حضور سے فرمایا گیا کہ اے نبی، آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے جسے چاہے ہدایت دے دیں، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اگر یہ اختیار میں ہوتا تو ابو طالب دنیا سے بغیر ایمان لائے نہ جاتے۔ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، اب ان دو آیتوں میں تو یوں سمجھیے، توحید، توحید نظری بھی اور توحید عملی بھی۔ توحید عملی کیا ہے؟ بندگی صرف اسی کی ہو۔ اب آیا ہے رسالت کا معاملہ، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اگر تمہیں رسالت محمدی پر شک ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے کیا معنی ہے؟ کہ تمہیں اس قرآن کے بارے میں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے، اگر ہے شک فی الواقع، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ، اگر تمہیں واقعتاً شک ہے، مما نزلنا علی عبدنا، اس پر جو ہم نے اپنے بندے پر نازل فرمایا ہے، فاتو بصورت من مثلی، تو لے آؤ اس جیسی ایک ہی صورت۔ یہ ہم کل پوری تفصیل سے دیکھ چکے ہیں کہ برسبیل تنزل یہاں پہنچے ہیں،
पहले दो आयतें मैंने आपको सुनाई थी जिसमें पूरे कुरान की मिसाल लाने का चैलेंज किया गया, फिर एक आयत सुनाई जिसमें 10 सूरतें ही ले आओ, अब आखिरी दर्जे में एक सूरत ही बना ला, और एक सूरत तो सूरतुल असर के मुसावी भी हो सकती थी, सूरतुल कौसर के मुसावी भी हो सकती थी। वदू शुहदाकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, और बुला लो अपने सारे मददगारों को अल्लाह के सिवा, जिन हो इंस हो। इसलिए कि कुरैश का ख्याल यह था कि जो शुअरा होते हैं इनके पास जिन होते हैं, वो जिन इन्हें सिखाते हैं, वरना आम आदमी तो ये शेर नहीं कह सकता। तो तुम्हारा अगर कोई गुमान है कोई जिन्नात सिखाने वाले हैं, कोई इंसान है, खतीब है, शुअरा है, अदीब, सबको जमा कर। इन कुंतुम सादिकीन, अब ये है बहुत ही, इसको मैंने कल कहा था आपको याद होगा, कुरान का अंदाज क्या होता है कि वो अपने अंदर झांकने की दावत देता है। ये गोया कि आंखों में आंखें डालकर ये कहा जा रहा है कि हकीकत में तुम्हें कोई शक नहीं है, ये तुम बात बना रहे हो सिर्फ, अगर वाकई तुम शक है तो आओ मैदान में, हकीकत यह कि तुम्हें शक नहीं है, अगर तुम सच्चे हो फातू बे सूरत मिसली, तो इस जैसी एक ही सूरत बना लाओ। फाइन लम तफालू, अब जरा अंदाज देखिए तहदी का और चैलेंज का, फिर अगर तुम ये न कर पाओ, वह लम तफालू और हरगिज नहीं कर सकोगे, ये चैलेंज कौन दे सकता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं दे सकता। ये अंदाज किसी किताब का नहीं है, जालिकल किताब और लाड़ बफी, ये किसी का नहीं है। फाइन लम तफालू व लम तफालू, फिर अगर तुम न कर पाओ और तुम हरगिज नहीं कर पाओगे, फत्तकुन नार अल्लती वकूदुहा अन्नास वल हिजारा, तो डरो उस आग से जिसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर। और इद्दत लिल काफिरीन, काफिरों के लिए तैयार कर ली गई है, भड़का दी गई है। पत्थरों का जिक्र खासतौर पर क्यों है, दो इसके इम्कानात हैं। आपको मालूम है कि वो जो पत्थर का कोयला होता है उसकी आग बड़ी सख्त होती थी, आम जो हमारा ये लकड़ी का कोयला होता है उसके मुकाबले में। और दूसरे ये भी कि चूंकि उन्होंने जो माबूद तराश रखे थे वो पत्थर के होते थे, तुम्हारे साथ ही तुम्हारे उन माबूदों को भी झोंका जाएगा और वो भी जलेंगे, ताकि तुम्हारी हसरत के अंदर इजाफा हो। इनसे हम दुआएं मांगा करते थे, इनके सामने माथे टेकते थे, इनके सामने दंडवत करते थे, इनको चढ़ावे चढ़ाते थे। अब यहां गोया के ईमान बिल्लाह तौहीद, ईमान बिल रिसालत और ईमान बिल आखिरत। फत्तहुन नार अल्लती वकूदुहा अन्नास वल हिजारा उद्दत लिल काफिरीन वबशरिल लजीन आमनु वअमिलुस सालिहात, और बशारत दे दीजिए ऐ नबी उन लोगों को कि जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए। अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, कि उनके लिए वो बागात हैं कि जिनके दामन में नदियां बहती होंगी, लफ्जी तर्जुमा होगा जिनके नीचे नदियां बहती होंगी। मुराद इससे क्या है, आम फितरी बाग वो होते थे कि जिसमें जरा ऊंचाई पर जो है दरख्त लगे हुए हैं और दामन में नदी बह रही है, तो उससे खुद ब खुद जो है वो इरीगेशन, नेचुरल इरीगेशन हो रही है, दरख्तों के जड़ों तक पानी पहुंच रहा है। बहरहाल तर्जुमा आप लफ्जी करें, उनके नीचे नदियां बहती होंगी या ये कि जिनके दामन में नदियां बहती होंगी। कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरतिन रिज़्क़न, जब भी कभी उन्हें दिया जाएगा कोई फल रिस्क के तौर पर खाने के लिए जन्नत में, कालू हाजा हाजा लजी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, वो कहेंगे ये तो वही शय है जो हमें पहले भी मिलती थी। इसका एक मफहूम ये है, ये जो नुज़ुल है इब्तदाई जो है दावत है, इब्तदाई ज़ियाफ़त जो होगी उसमें वही चीज़ें कि जो मारूफ है जानी पहचानी है, ये रुमान, ये देखिए ये अनार आ रहा है खूबसूरत, ये अंगूर है खूबसूरत, ये नखील है, ये नखल है, ये रतब है, लेकिन जायके के कोई जो कोई नस्बत और तनासुब भी नहीं होगा। वो कहेंगे ये वही शय है जो हमें पहले मिलती थी, वह उतु भी मुतशाबिहा, मुशाबे तो होगी वो, लेकिन उनके जायके में जमीन व आसमान का फर्क होगा। और एक ये भी मफहूम लिया गया कि आखिरत में जन्नत में भी वही मेवे मिलते रहेंगे लेकिन उनका जायका बदलता रहेगा, शक्ल वो होगी लेकिन जायका वो नहीं रहेगा कि जिससे इंसान की भी तबीयत बढ़ जाती है एक ही शय को खाते हुए। वलहुम फीहा अज़वाजुन मुतहरतुन, और उनके लिए होंगे उसमें बहुत ही पाक बास, निहायत पाक की हुई बीवियां होंगी।
ازواج مطهرات وهم فيها خالدون, اور اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. یہ تو تین جو اصول ہیں دین کے, دعوت, دعوت ایمان, توحید اور رسالت اور معاد, ایمان باللہ, ایمان بالرسول, ایمان بالآخرہ. اب ذرا کچھ ضمنی مسائل ہیں کہ جو بعض کفار کی طرف سے, بعض معتزلین کی طرف سے پیش ہوتے تھے, وہ کبھی بھی اس چیلنج کا مقابلہ تو نہ کر سکے, میدان میں تو نہ آ سکے. یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے کسی مصور کی تصویر پر اعتراض کرنے والے تو بہت تھے, جب کہا گیا کہ ذرا یہ لیجیے قلم, اس کو ٹھیک کر دیجیے, یہ برش آپ کے ہاتھ میں دیتا ہوں, اب سب پیچھے ہٹ گئے. تو کوئی صورت قرآن کے مقابلے میں لانا وہ تو ان کے لیے ممکن نہیں تھی, لیکن ادھر ادھر سے اعتراضات کرنے کے لیے جو زبانیں کھلتی تھیں ان میں سے ایک اعتراض نقل کیا جا رہا ہے. وہ یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ قرآن مجید میں مکھی کی تشبیہ آئی ہے, یہ تو بڑی حقیر سی ہے, اعلیٰ کلام ہو اور اعلیٰ متکلم ہو وہ ایسی حقیر چیزوں کا تذکرہ نہیں کرتا. بیت العنکبوت مکڑی کا بھی ذکر ہے قرآن میں, اتنی حقیر شے کا, یہ کوئی اعلیٰ کلام نہیں. اس کا جواب دیا جا رہا ہے کہ اصل میں کہیں تشبیہ بیان کرنی ہے, تمثیل بیان کرنی ہے, تو دیکھنا یہ کہ جس شے کے لیے تشبیہ دی جا رہی ہے اس کی مناسبت والی شے ہو. شے کوئی بہت حقیر ہے تو کسی عظمت والی شے سے آخر کیسے تشبیہ دی جائے گی, وہ تو کسی حقیر شے سے ہی تشبیہ دی جائے گی, تو جو اصل مقصد ہے تشبیہ کا وہ پورا ہوگا. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ فما فوقها, اللہ تعالیٰ کو تو اس میں کوئی جھجک نہیں ہے, کوئی شرم نہیں ہے کہ وہ مچھر کی مثال بیان کرے, تو اس سے اوپر, اب یا فوقها میں دونوں معنی ہو جائیں گے, یعنی کم تر اور حقیر ہونے میں اس سے بھی بڑھ کر, یا یہ کہ اس سے اوپر کی کوئی شے اس کی مثال دینے میں اللہ کو کوئی جھجک نہیں. اس لیے کہ مکھی بھی بہرحال مچھر سے تو ذرا بڑی شے ہے, اس معنی میں بھی ہو سکتا ہے فوقہا, اور فوقہا اس معنی میں بھی کہ اس سے بھی حقیر ہونے میں اس سے بھی بڑھ کر. فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم, تو جو لوگ صاحب ایمان ہیں وہ جان لیتے ہیں کہ یہ حق ہے ہمارے رب کی طرف سے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, اور جنہوں نے کفر کیا ہے, فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا, یہ کیا مثال اللہ نے دی, کیا ارادہ ہوا اللہ کا اس مثال کے ذریعے سے, ناک بہت چڑھا رہے ہیں, اعتراض کر رہے ہیں. اب جو آ رہا ہے اگلا جملہ وہ ہے بہت اہم, يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا, اسی کے ذریعے سے اللہ بہتوں کو ہدایت دیتا ہے اور اسی کے ذریعے سے بہتوں کو گمراہ کرتا. معلوم ہوا کہ ہدایت اور گمراہی اور ہدایت اور ضلالت انسان کی سبجیکٹو کنڈیشن کے اوپر دار و مدار ہے. اس کا آپ کے دل میں خیر ہے, بھلائی ہے, نیت صحیح ہے, طلب ہدایت, طلب علم, اس میں آپ سچے ہیں, آپ کو ہدایت مل جائے گی. دل میں زیغ ہے, کجی ہے, نیت میں ٹیڑھ ہے, فساد ہے, تو اسی کے ذریعے سے اللہ آپ کی گمراہی میں اضافہ کر دے گا. یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, لیکن اللہ کا یہ کسی کو ہدایت دینا اور کسی کو ضلالت دینا علل ٹپ نہیں ہے, کسی قاعدے اور قانون کے بغیر نہیں ہے. وما یضل بہ الا الفاسقین, نہیں گمراہ کرتا وہ اس کے ذریعے سے مگر صرف سرکش لوگوں کو, جن میں سرکشی ہے, تعلی ہے, تکبر ہے. اور ان کے اوصاف کیا ہے؟ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ, جو توڑ دیتے ہیں اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو. اور سب سے بڑا عہد یہ سورہ اعراف میں چل کر آئے گا, عہد الست. عالم ارواح میں ہم عہد الست کر کے آئے, الست بربکم قالوا بلا, کیا میں ہی نہیں ہوں تمہارا رب؟ تمام ارواح نے, میں بھی تھا, آپ بھی تھے, سب تھے, کل انسان, جتنے انسان دنیا میں آج تک آ چکے ہیں وہ بھی تھے, اور جو آنے ہیں ابھی قیامت تک وہ بھی تھے, لیکن تھے صرف ارواح کی شکل میں, جسم نہیں تھے. اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, مکمل وجود ہے انسان کا, روحانی وجود. اولاً تخلیق اس کی ہوئی تھی, اسی سے آگے چل کر ایک بہت فلسفے کا بہت گہرا مضمون آ رہا ہے آگے چل کر,
وہ جو عہد الستارست میں ربکم قالوا بلا، انہوں نے اس عہد کو توڑا، اللہ کو اپنا مالک اور خالق اور اپنا حاکم جاننے کی بجائے خود حاکم بن کر بیٹھ گئے. علیہ سلیم ملک مصر، کیا مصر کی پادشاہی میری نہیں ہے؟ آئی ایم دی سوورن، وی آر سوورن، پاپولر سوورنٹی، بغاوت، سرکشی، فاسق. وما یضل به الا الفاسقین الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل، اور کاٹتے ہیں وہ چیز جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے. اللہ نے صلہ رحمی کا حکم دیا ہے، یہ قطع رحمی کرتے ہیں مال کی طلب میں. بھائی بھائی کو ختم کرتا ہے اس کے مال کو ہتھیانے کے لیے، اپنی ذاتی اغراض کے لیے تمام اخلاقی حدود جو ہے انسان پسو پیش ڈال دیتا ہے. اپنا تکبر، اپنے لیے تعلی. الذین، آپ دیکھیے، نوٹ کیجئے، اس میں ہماری شریعت کا فلسفہ یہ ہے، ایک تعلق ہے اللہ کا بندے کے ساتھ، حقوق اللہ، ایک ہے بندوں کا بندوں کے ساتھ، حقوق العباد. اللہ کا حق کیا ہے؟ اسے حاکم اور مالک، اور حاکم سمجھو، الملک سمجھو، خود اس کے بندے بنو. انسانوں کا حق کیا ہے؟ کونو عباد اللہ اخوانا، سب آپس میں بھائی بھائی اللہ کے بندے بن جاؤ. اور اس میں سب سے اہم ترین رحمی رشتہ ہے، سگے بھائی، سگے بھائی بہنیں، پھر دادی، دادی کے اوپر جا کر وہ کزنز آ جائیں گے، پر دادی پر جا کر اور جمع ہو جائیں گے، یہاں تک کہ آدم و حوا پر تمام انسان جمع ہو جائیں گے. تو رحمی رشتے کی بڑی اہمیت ہے. تو وہ فاسقین کے جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو، اس کو مضبوطی سے باندھنے کے بعد، وَيَقْتَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، انہی دونوں چیزوں کے نتیجے میں زمین میں فساد پیدا ہوتا ہے. یا اللہ کی اطاعت سے باغی ہو گئے، اور یا آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے لگے. اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ ہیں جو بالآخر خسارے میں، آخری اور دائمی خسارے میں رہنے والے ہیں. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا، تم کیسے کفر کرتے ہو اللہ کا؟ بڑا پیارا انداز ہے. وکنتم امواتا، تم مردہ تھے، فاحیاکم، تمہیں زندہ کیا، ثم یمیتکم، پھر تمہیں مارے گا، ثم یحییکم، پھر جلائے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر تم اس کی طرف لوٹ جاؤ گے، لوٹا دیے جاؤ گے. یہاں وہ بات آ گئی جو آج نگاہوں سے بالکل اوجھل ہو چکی ہے. یہ ہم دنیا میں آنے سے پہلے مردہ تھے، کیا مانی؟ یہ مضمون آ کر اصل میں سورہ غافر یا سورہ مومن میں چل کر اس کی پوری وضاحت ہوگی، لیکن چونکہ یہاں تذکرہ ہو چکا ہے عہد الست کا، ہماری پہلی تخلیق ہوئی عالم ارواح میں، ارواح کی صورت میں، پھر ہمیں سلا دیا گیا، وہ ہماری پہلی موت تھی. مردہ جو ہے معدوم نہیں ہوتا، مردہ ہوتا ہے، بے جان ہوتا ہے، سویا ہوا ہوتا ہے، اور موت کو اور نیند کو تشبیہ دی گئی ہے. پھر ہمیں اس جسد کے ساتھ یہاں زندہ کیا گیا، پھر موت طاری ہوگی، پھر ہمیں زندہ کیا جائے گا. یہ آیت، جیسا کہ میں نے عرض کیا، بہت بڑی اور بڑی گہری حکمت اور فلسفہ قرآن کی آیت ہے. کیسے اللہ کا انکار کرتے؟ کون تم اموات، تم مردہ تھے، سوئی ہوئی ارواح کی شکل میں تھے، فاحیاکم، تمہیں جگایا اس جسد کے ساتھ، زندہ کیا، ثم یمیتکم، ثم یحییکم، پھر تمہیں مارے گا، پھر جلائے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر تم اس کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. اور اب اس کے بعد جو آخری آیت ہے، ھو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اس نے تمہارے لیے بنایا ہے جو کچھ بھی زمین میں ہے. اس میں خلافت کا مضمون آ گیا. حدیث میں آتا ہے، انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے، تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. ھو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اس لیے کہ اگلی آیت پھر آ رہی ہے خلافت کی آیت، سارا کچھ زمین میں، یہ بستر جو بچھایا اور یہ کائنات کو، زمین کو سجایا، تمہاری خلافت کے لیے. ثم استوی علی السماء فسواهن سبع سماوات، پھر وہ متوجہ ہوا آسمانوں کی طرف اور انہیں سات آسمانوں کی شکل میں بنا دیا.
जैसा कि मैं कल अर्ज कर चुका हूं, ये ताहाल अभी ये आयात मुतशाबहात में से है। सात आसमानों की क्या हकीकत है हम इससे अभी पूरे तौर से वाकिफ नहीं। वह बेकुल शैन अलीम, और उसे हर शय का इल्म हकीकी हासिल है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।